बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक खाना खाने के बारे में है। जो लोग बिस्तर पर खाना खाते हैं या फिर कुर्सी पर बैठकर खाना कैसा है, और कुर्सी या चारपाई पर बैठकर खाना खाने से कौन सी मुसीबतें और परेशानियां आती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक में बताएंगे और साइंस के हवाले से भी बताएंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियो आप तक पहुंचती रहें। आएँ अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। मोहतरम नाजरीन, बहुत से लोगों की शिकायत होती है कि इनके घर में बरकत नहीं, इनके रिज़्क़ में इजाफ़ा नहीं हो रहा क्योंकि घर पे किसी ने जादू टूना कर दिया है। फिर ऐसे लोग अपने घर के लिए तरह तरह के वजीफ़े करते हैं, लेकिन याद रखें ऐसा कुछ भी नहीं होता। मोहतरम नाजरीन, याद रखें कि अगर हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल शुरू कर देंगे तो ये हमारा सबसे बड़ा वजीफ़ा होगा, और जब हम इस पर अमल करना शुरू कर देंगे तो हमारे घर से परेशानियाँ खुद ब खुद ही चली जाएंगी, क्योंकि ऐसे घर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें और ऐसे घर में अल्लाह ताला की रहमत के फ़रिश्ते आते हैं, जिसकी वजह से घर में कोई परेशानी या मुसीबत नहीं आती। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक बिस्तर पर बैठकर खाना खाने के बारे में, या कुर्सी पर बैठकर खाना कैसा है। तो फिर आज हम आपको बताते हैं कि बिस्तर पर खाना खाने से ना सिर्फ मुसीबतें आती हैं बल्कि बहुत सी बीमारियां भी पैदा होती हैं, तो इंसानी जिस्म के लिए बहुत ही नुकसानदाह होती हैं। मोहतरम नाजरीन, आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत से लोग अपने घरों में डाइनिंग टेबल पर बैठकर या फिर बिस्तर पर बैठकर खाना खाते हैं। हालांकि सुन्नत तरीका जो नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, वो ज़मीन पर बैठकर खाना खाने के हज़रत आयशा सदीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद भी खाना नीचे बैठकर दस्तरख़्वान पर खाते और हमें भी नीचे बैठकर खाने का हुक्म देते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सब नीचे बैठकर खाना खाया करो। आपने फरमाया अगर हम बिस्तर पर बैठकर खाएंगे तो जिस जगह पर बैठते हैं या सोते हैं इसी जगह पर बैठकर खाना खाएंगे तो रिज़्क़ कहाँ से आएगा, क्योंकि इसी तरह रिज़्क़ से बरकत ख़त्म हो जाती है और घरों में बेबरकती होती है, घरों में झगड़े भी होते हैं। मोहतरम नाज़रीन, याद रखिए कुछ लोग तो बिस्तर पर बैठकर तकिए के साथ टेक लगाकर खाना खाते हैं। नाज़रीन, इसी तरह ना तो सवाब मिलता है बल्कि वहाँ पर बीमारियाँ जन्म लेती हैं। ऐसा खाना खाने से इंसानी सेहत पर असर पड़ता है। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस मुबारक है, साबित हुआ है कि नबी करीम नीचे हमेशा बैठकर खाना खाते थे। हजूर ने फरमाया ना मैं तकिए के साथ टेक लगा के खाना खाता हूँ और ना ही मैं किसी को हुक्म देता हूँ। यानी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी चारपाई पर बैठकर खाना नहीं खाया। मोहतरम नाजरीन, एक सहाबा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रसालत में हुए और कहने लगा या रसूलल्लाह मेरे घर में बेबरकती है। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लगता है तुम सब घर वाले इकट्ठे बैठकर खाना नहीं खाते, अलग अलग बैठकर बिस्तरों पे खाना खाते हो। तो कहने लगा रसूल अल्लाह जी हाँ ऐसा ही है। हजूर ने फरमाया फिर कहाँ से आपके घर में बरकत आएगी? ए सहाबा, अगर तुम चाहते हो कि तुम अपने घर में बरकत को देखो तो तुम सब घर वाले नीचे दस्तरख्वान बछाकर इकट्ठे बैठकर खाना खाया करो। नाजरीन, आज हम बात करेंगे साइंस के हवाले से कि साइंस खाना खाने के बारे में क्या कहती है। साइंस का क्या कहना है जो लोग बिस्तर पर बैठकर खाना खाते हैं इनका निज़ाम हज़म ख़राब होने लगता है। नाजरीन, रुई के आजकल बिस्तर बने हुए हैं और रुई पर जादू बहुत असर होता है, इसलिए हमें चाहिए कि हम नीचे बैठकर खाना खाएं। नाजरीन, कुछ लोग आजकल की भाग दौड़ में खड़े होकर भी खाना खा लेते हैं, लेकिन मोहतरम नाजरीन जल्दी जल्दी खाना खा लें, इससे इंसान का निज़ामी सिस्टम सही नहीं रहता और इससे कई दिक्कतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। और याद रखें खाना हमेशा खामोशी के साथ ज़मीन पर बैठकर चबा चबा कर खाएं। जितनी मर्तबा हम खाने को चबाएंगे इतना ही ज़्यादा हमारी
نظام ہضم درست ہوگا اور پیٹ میں درد یا گیس وغیرہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، کھانا سنت طریقے سے کھانا چاہیے۔ آئیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کھانا کھانے کا سنتی طریقہ کیا ہے۔ سب سے پہلے ہاتھ دھوئیں، پھر ہاتھوں کو کسی چیز یا رومال کے ساتھ صاف کر لیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سب سے پہلے کھانا کھانے کے لیے آتے تو آپ اپنے ہاتھوں کو دھوتے، پھر اسے رومال یا چادر کے ساتھ صاف کرتے۔ اس کے بعد کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھتے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتا تو اس کے کھانے کے ساتھ شیطان شریک ہو جاتا ہے، لہٰذا سب سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں، پھر دائیں ہاتھ سے کھانا کھائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے مومن، دائیں ہاتھ سے کھانا کھایا کرو، کیونکہ شیطان بائیں ہاتھ سے کھانا کھاتا ہے، پکڑتا ہے اور کام کرتا ہے، اور کھانے سے پہلے بسم اللہ کو پڑھو۔ اس طرح تمہارے کھانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت پیدا کر دیتا ہے، اور وہ کھانا اللہ کی برکت کی وجہ سے سارے گھر والوں کو کم ہونے کے باوجود بھی پورا آ جاتا ہے۔ ناظرین، زمین پر کھانا کھانے کے لیے بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے، آپ الٹی پلٹی لگا کر نہ بیٹھیں، بلکہ اپنے بائیں پاؤں کو نیچے بچھا دیں اور دائیں پاؤں کو اٹھا کر بیٹھیں۔ اس طرح کھانے سے کھانا پیٹ میں جاتا ہے، جیسے نظام ہضم جلدی ہضم کرتا ہے۔ بھاری جسم ہے تو الٹی پلٹی لگا کر بیٹھ سکتا ہے، حرج نہیں، اور کھانا کھاتے وقت اگر دسترخوان پر ہمارے ہاتھ سے کھانا گر گیا تو اس کو اٹھا کر کھا لیں، اسے پھینکیں نہیں، کیونکہ نبی کریم نے فرمایا، حضرت عائشہ، کھانے کی قدر کیا کرو، جب یہ روٹی کسی سے روٹھ جاتی ہے تو پھر واپس نہیں آتی، اور وہ کھانا جو نیچے گر جاتا ہے اسے اٹھا کر کھا لیا کرو، تمہیں کیا پتہ کہ کھانے کی کسی میں برکت ہے۔ ایسے شیطان کے لیے کبھی مت چھوڑو، کیونکہ شیطان کبھی بھی بنی آدم کا بھلا نہیں چاہتا۔ ناظرین، کھانا کھاتے وقت کھانے کو سونگھنا نہیں چاہیے، نہ ہی پھونک لگانی چاہیے، کیونکہ اس طرح کرنے سے کھانا مکروہ ہو جاتا ہے، اور ناظرین، نہ ہی کھانے میں عیب نکالنے چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کھانا پسند ہوتا تو تناول فرما لیتے، اگر نہ پسند ہوتا تو واپس کر دیتے، لیکن کھانے سے کبھی بھی عیب نہیں نکالتے تھے۔ اور کھانے سے پہلے پانی پینا چاہیے، کھانے کے درمیان بھی پانی تھوڑا سا پی لیں، لیکن کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پئیں، کیونکہ یہ پانی اس وقت ہمارے لیے مفید نہیں، بلکہ اس سے انسان کا پیٹ بڑھتا ہے اور کھانا ہضم بھی نہیں ہوتا، نظام ہضم خراب ہو جاتا ہے۔ اور کھڑے ہو کر پانی نہیں پینا چاہیے، ہمیشہ پانی بیٹھ کر دائیں ہاتھ سے پئیں، کیونکہ جب ہم کھڑے ہو کر پانی پیتے ہیں تو وہ سیدھا ہمارے گھٹنوں اور ہڈیوں پر اٹیک کرتا ہے، جس سے انسان کو فالج ہونے کا خطرہ بھی لاحق ہوتا ہے۔ ناظرین، آج کل ہم نے اکثر لوگ دیکھے ہیں کہ ان کو یہی ہڈیوں اور گھٹنوں کا مسئلہ ہوتا ہے، اور ان کا بھی اسی طرح کھڑے ہو کر کھانا کھانے یا پانی پینے کا ضرور کام ہوگا۔ ناظرین، جو ہم سنتے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمائی ہے یا وہ کر کے دیکھیں تو ان میں ہمارا ہی فائدہ ہے، کیونکہ ہم کئی بیماریوں سے اس طرح محفوظ و مامون ہو سکتے ہیں۔ کہیں دور سے ایک طبیب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں آیا، وہ چند دن مدینہ منورہ میں ٹھہرا کہ میں لوگوں کا علاج کر سکوں، لیکن اس کے پاس کوئی بھی نہ آیا، تو پھر وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں یہاں پر غرض سے آیا تھا کہ آپ کے اصحاب میں اگر کوئی بیمار ہو تو ان کی خدمت کر کے اجر حاصل کر سکوں، لیکن کمال کی بات ہے کہ آپ کے اصحاب میں سے کوئی بھی بیمار نہیں ہوا، اور آخر کیا وجہ ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اصحاب اس وقت تک کھانا نہیں کھاتے جب تک بھوک نہ لگ جائے، اور جب کھانا کھا رہے ہوں ابھی تھوڑی سی بھوک باقی ہوتی ہے تو کھانا چھوڑ دیتے ہیں۔
محترم ناظرین، وہ طبیب کہنے لگا، یا رسول اللہ، بس یہی وجہ ہے کہ آپ کے صحابہ بیمار نہیں ہوتے۔ اگر یہ سب ایسے ہی عمل کرتے رہے تو کوئی بھی بیمار نہیں ہوگا، کیونکہ کھانے کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، جب جسم کو اس کی طلب کے وقت اس کو دیا جائے تو وہ اپنے معیار میں ٹھیک رہتا ہے۔ آج کل کے لوگ دھڑا دھڑ کھاتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے اکثر بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا ہمیں نبی مصطفیٰ کی سنتوں پر عمل ہی کرنا چاہیے۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ ہمیں نبی علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے، اپنے نبی کی شریعت پہ، ان کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرنے والا بنائے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور کمنٹ میں آج بتائیں کہ درود پاک کس کس نے پڑھا ہے۔ اللہ حافظ۔